जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। एकदम से जब बहुत सारी खबरें अचानक गिरने लगें, सर पर पड़ने लगें, तो फिर उससे बाज़ औक़ात लगता है कि कुछ बड़ा वाक़या होने वाला है। और ये वाक़या मुस्तक़बिल करीब में होने वाला है। ये वाक़या अगले साल नहीं, ये वाक़या सितंबर में नहीं, ये वाक़या जून में नहीं, ये वाक़या उससे पहले होने वाला है। जो सरासीमगी सी इस वक्त पाई जा रही है मुख्तलिफ क्वार्टर्स में। कौन कौन से क्वार्टर्स हैं उनके हवाले से ही बात करेंगे, और उस सरासीमगी का नतीजा, यानी सरासीमगी कहते हैं कि किसी अब आने वाले वाक़े का खदशा हो, अंदाज़ा हो, खौफ हो, उम्मीद हो, उस सारे यकीन और बेयकीनी की कैफियत को सरासीमगी कहते हैं, जिसमें खौफ का पहलू भी शामिल होता है। तो बहुत से वाक़यात ऐसे हैं जिससे उस सरासीमगी का पता चल रहा है, और जो अहले इक़्तिदार हैं वो ये कह रहे हैं कि इस अनजाने खौफ और खदशे का नतीजा ज़्यादा दूर नहीं, मार्च के महीने में ही निकल आएगा। अच्छा, सच्ची बात है कि ये किसी को भी नहीं पता कि क्या होना है इस मार्च के महीने में, लेकिन क्या क्या हो सकता है इस पर बात कर सकते हैं। दो तीन वाक़यात हैं जिससे नतीजा निकाला जा सकता है कि क्या हो सकता है, क्या होना चाहिए, क्या क्या खदशात हैं, खौफ किस बात का है, ख़तरा किस बात का है। तो दो तीन वाक़यात हैं जिसके हवाले से बात की जा सकती है। ये सिर्फ अंदाज़े और तज्ज़िये की बुनियाद पर होंगे। इसके बारे में हतमी खबर मेरे पास नहीं है, लेकिन पाकिस्तान में किसी के पास भी नहीं है। अगर कोई कहता है इसके बारे में हतमी खबर है, तो वो शायद या तो बहुत बारसूख है, या फिर आपके साथ वही कर रहा है जो इमरान खान साहब कर रहे हैं काफ़ी अरसे से। पहली बात यह, कल रात अचानक, अब हम उस क्वार्टर का अंदाज़ा लगाते हैं जहाँ से हमें कोई डिफरेंट खबर का इम्कान नज़र आए। पहली बात यह है कि कल रात जियो न्यूज़ पर एक बड़ी ब्रेकिंग चली, और फिर वो उनकी वेबसाइट पे भी खबर रही, बाकी चैनलों ने भी कैरी किया। खबर तो वैसे कोई इतनी बड़ी नहीं थी, लेकिन इसके इम्कानात क्या हो सकते। खबर सिर्फ इतनी थी कि जनाब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने अपने असासों का ऐलान कर दिया, और जो कुछ उन्होंने कमाया बनाया वो सारा कुछ अवाम के सामने लाकर धर दिया। अब एक जज साहब, मोअज़्ज़ज़ जज साहब, अगर अपने असासों की तफसीलात लोगों को बता दें तो ये कोई बहुत बड़ा वाक़या नहीं है। लेकिन इस खबर में एक और खबर छुपी है, और उस खबर में हमें अंदाज़ा होगा कि कोई ना कोई ट्रक के पीछे छुपा बैठा निकलेगा। हमने देखा कि गुज़िश्ता कुछ दिनों से कुछ मोअज़्ज़ज़ जजेस के असासों पर बात हो रही है। ये प्लॉट मार लिया, वो प्लॉट मार लिया, इतने पैसों का ले लिया, इतने पैसों का ले लिया, ये तो चल ही रहा है। लेकिन उसके अलावा जब ट्रक मैंने आपको बताया कि ये जो कारोबारी लोग हैं, जो स्मगलर टाइप के लोग होते हैं, जो ब्लैकमेलर टाइप के लोग होते हैं, उनकी ज़ुबान में 1 अरब रुपए को ट्रक कहते हैं। तो वो जो ट्रक के हवाले से चंद नाम आ रहे हैं, क्या काजी फ़ाइज़ ईसा ने जो ऐलान किया कि ये जो ट्रक के पीछे छुपे लोग हैं उनका कोई एहतसाब होने वाला है। जब एक मुअज़्ज़ज़ जज अपने असासे रख रहा है, और इस टाइमिंग पे देखिए किस वक्त, जबकि मुज़ाहिर अली नकवी के असासों के हवाले से खुलकर बात हो रही है, जलसों में बात हो रही है। लिहाजा अब हम पे तौहीन अदालत कैसे लगेगी, पूरे पाकिस्तान पे तौहीन अदालत लगेगी अगर ये बात, इस पे अदालत को गुस्सा आ गया तो वो असासे अब खुलने चाहेंगे, और खुलने के बाद हो सकता है ये मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में चला जाए कि भाई ये मौजूदा कुछ अहम जजेस, जिसमें बड़े जज साहब भी शामिल हैं, उनके असासे लाए जाएं, और अगर वो किसी बदउनवानी के मुर्तकिब हुए हैं तो उनको फारिग किया जाए, और कोई बहुत इज्जत से फारिग ना किया जाए। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में सुना है कि जो जमहूरियत पसंद जजेस की तादाद ज़्यादा है बनिस्बत गैर जमहूरी क़ुव्वतों के हम ख्याल जजेस की, या हाइब्रिड निज़ाम के हम ख्याल जजेस की। ये
ایک واقعہ ہے، مجھے ایک قانون دان نے بتایا، اور میں نام نہیں بتا سکتا، شاید میں پہلے بھی یہ ذکر کر چکا ہوں۔ انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب، معزز جج صاحب نے سپٹمبر میں چیف جسٹس بننا ہے، تو ان صاحب نے مجھ سے شرط لگائی کہ آپ یہ دیکھ لیجئے گا کہ وہ اس سے کئی ماہ پہلے چیف جسٹس کے عہدے پر براجمان ہوں گے۔ پتہ نہیں یہ ان کا اندازہ ہے، وہ قانون کے لوگ ہیں، یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے ہمیں نہیں پتہ۔ یہ ایک اینگل ہو گیا جس کی وجہ سے سوسائٹی میں سراسیمگی ہے، وہ ہائبرڈ نظام سارا بدل رہا ہے نا۔ دوسری سراسیمگی ہے، کل رات کو سوشل میڈیا پر اچانک خبریں پھیلنا شروع ہو گئی کہ جنرل فیض حمید کو ہاؤس اریسٹ میں رکھ لیا گیا ہے۔ ہاؤس اریسٹ میں رکھ لیا جنرل صاحب کو، ISI کے سابق چیف کو، عمران خان کے دست راست کو، مستقبل میں آرمی چیف کے امیدوار کو گرفتار کر لیا گیا۔ یہ اتنی بڑی خبر تھی، لیکن میں نے ایک دو ذرائع سے کنفرم کیا، ایسی کوئی خبر نہیں تھی کہ انہیں ہاؤس اریسٹ کر لیا یا گرفتار کر لیا۔ پھر مجھے ایک نقطے کی طرف کسی نے نشاندہی کی۔ اسٹیبلشمنٹ یا ریاست ہمیشہ یہ کرتی ہے کہ کوئی بڑا واقعہ ہونے سے پہلے لوگوں کے ذہن تیار کرتی ہے، لوگوں کے ذہن تیار ہوتے ہیں، اس کے بعد وہ بڑا واقعہ ہوتا ہے۔ تو یہ جو افواہیں ہیں، یہ صرف افواہیں نہیں ہیں، ان کے پیچھے کہیں حقیقت چھپی ہوئی ہے، اور حقیقت آج کی نہیں ہے، آنے والے دنوں کی ہے، مستقبل قریب کی ہے۔ اچھا، یہ بہت بڑا واقعہ ہوگا، پھر کیا؟ اور ظاہر ہے جنرل فیض حمید کا قصور یہی ہوگا کہ عمران خان کے ہائبرڈ نظام کو انہوں نے بڑی قوت فراہم عطا کی، لیکن جنرل باجوہ کے ساتھ مل کر عطا کی۔ چائنا کے ساتھ جب بھی کوئی تعاون ہونے لگا، اس کے خلاف مہم جوئی کی، امریکہ کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا اس کے لیے دست راست بنے رہے۔ تو یہ جرائم آئین شکنی پہ مجبور کیا، ممبرہ ایک معزز جج صاحب کے گھر بھی چکر لگاتے رہے، انہیں نواز شریف کے خلاف غلط فیصلے پر مجبور کرتے رہے۔ یہ سارے واقعات موجود ہیں، ریٹن ہیں، لکھے ہوئے ہیں، ان سے مفر نہیں ہے، ان سے بچا نہیں جا سکتا۔ تو کیا کچھ بڑی گرفتاریاں ہونے والی ہیں؟ اور کیا اگر جنرل فیض حمید کو گرفتار کیا جاتا ہے تو جنرل باجوہ کو معاف کر دیا جائے گا، یا وہ وعدہ معاف گواہ بن جائیں گے؟ کیا پھر یہ جو جنرل فیض حمید کے دست راست بنے ہوئے تھے، ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد، جس میں کچھ بریگیڈیئر بھی تھے، کرنل بھی تھے، کیا وہ معافی پائیں گے؟ یہ بڑے امپورٹنٹ سوال ہے، یہ بھی ایک سراسیمگی پائی جا رہی۔ ایک اور اینگل سے خدشے جنم لے رہے ہیں، اور خوف سا غیر جمہوری قوتوں میں جنم لے رہا ہے، اور وہ اینگل ہے کہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں۔ اچھا، ہر ہفتے تقریباً جاوید لطیف صاحب ایک نئی تاریخ کا اعلان کر دیتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جناب جنرل فیض حمید آ رہے ہیں، اور وہ نواز شریف آ رہے ہیں، اور نواز شریف کا استقبال کی تیاریاں، یہ وہ ابھی تک وہ آ نہیں رہے۔ لیکن پاکستان کو بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کہ جو سیاسی، معاشی، سماجی، جمہوری بحران درپیش ہے، اس سے نکالنے کے لیے نواز شریف کا اب آنا ضروری ہے۔ اب نواز شریف جب آئیں گے تو وہ ظاہر ہے کچھ دیکھ کے آئیں گے۔ یاد رکھیے، ہمیں لیڈروں کی صرف لاشیں نہیں چاہیے، ہمیں صرف ان کی برسیاں نہیں منانی، ہمیں لیڈر زندہ و جاوید چاہیے، تاکہ وہ اس ملک کے لیے جو کچھ کرنا ہے وہ کر سکیں۔ تو یہی بات امر مانے ہے۔ لوگ ہزار دفعہ سوال پوچھتے ہیں کہ بھئی کیوں نہیں آ رہے، کیوں نہیں آ رہے؟ یہی امر مانے ہے، اسی کی وجہ سے وہ ابھی تک نہیں آ رہے۔ تو ان کا دیکھ لیتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کب تک آتے ہیں۔ یہ بھی وہ اینگل ہے کہ وہ ساری قوتیں جو نواز شریف کو شکست دے چکی تھی، جو نواز شریف کو ملک سے باہر نکال چکی تھی، جو نواز شریف کی سیاست کو ختم کر چکی تھی، ان لوگوں کے لیے یہ سراسیمگی کا لمحہ ہے کہ وہ واپس آ رہے ہیں۔ سراسیمگی کا آخری لمحہ بھی آپ کو بتا دوں، وہ سارے صحافی جو ہائبرڈ نظام کی تخلیق میں شامل تھے، اور اس کے اوپر ایک سایہ دار درخت کے طرح، تناور درخت کی طرح سایہ کیے ہوئے تھے، ان کی معاشرے میں ویلیو کم ہوتی جا رہی ہے،
کسی کو نوکری کو خطرہ پڑا ہے، کسی کو اس بات کا خطرہ پڑا ہے کہ اس نے جو کروڑوں اربوں روپیہ کمائے ہیں وہ اب کہاں چھپائے۔ بہت سارے اینگل ہیں۔ فی الوقت انہی پہ اکتفا کیجیے، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔